नबी के पाक बुजुर्ग और मुबारक नाम में आप तमाम मुकद्दसीन की सलामती हो। आइए अजीज़ों, आज हम बाइबल मुकद्दस में से सीखेंगे। मेरे साथ निकालिएगा मुकाशफा की किताब और उसका पहला बाब, और उसकी हम वर्स नंबर 17 और 80 की हम तिलावत को सुनेंगे। मुकाशफा पहला बाब 17वीं और 18वीं आयत मुकद्दसा की हम तिलावत को सुनेंगे। बाइबल मुकद्दस में ये लिखा है, जब मैंने उसे देखा तो उसके पाँव में मुर्दा सा गिर पड़ा और उसने ये कहकर मुझ पर अपना दाहिना हाथ रखा कि खौफ ना कर, मैं अव्वल और आखिर और जिंदा हूँ। मैं मर गया था और देख अब्दुल अबाद जिंदा रहूंगा, और मौत और आलम अरवा की कुंजियां मेरे पास हैं। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। बुलंद आवाज से हम कहेंगे, खुदावंद का शुक्र हो कि खुदा ने कलाम मुकद्दस को सुनने का हमें फजल अता किया। अजीजों, आज के मैसेज का हमारा टाइटल है, मैं जिंदा हूँ। आज के कलाम मुकद्दस का मजमून है, मैं जिंदा हूँ। यीशु मसीह नासरी यूहन्ना रसूल के पर जाहिर होते हैं और उन्हें यूं कहते हैं कि मैं जिंदा हूँ। 17वीं आयत मुकद्दसा के शुरू में लिखा है, जब मैंने उसे देखा। ये पाक अल्फाज, पाक रूह की रहनुमाई से यूहन्ना रसूल ये पाक अल्फाज बोलता है कि जब मैंने यीशु को देखा तो उसके पाँव में मुर्दा सा गिर पड़ा। यानी यीशु के जलाल को मैं बर्दाश्त ना कर पाया। मेरे अंदर इतनी सकत ना थी कि मैं मसीहा के जलाल को बर्दाश्त कर पाता। तो यूहन्ना रसूल, जिसे यीशु मसीह नासरी ने यूहन्ना की अंजील लिखने का भी फजल अता किया, और यूहन्ना के 3 खतूत हम देखते हैं, 3 लेटर्स यूहन्ना रसूल ने लिखे, और मुकाशफा की किताब मुकद्दस को भी यूहन्ना रसूल को लिखने का यीशु मसीह नासरी ने शरफ बख्शा। और यूहन्ना रसूल पाक रूह की रहनुमाई से ये अल्फाज लिखते हैं कि जब मैंने यीशु को उसे देखा, यानी यीशु को देखा, तो उसके पाँव में मुर्दा सा गिर पड़ा और उसने ये कहकर मुझ पर अपना दाहिना हाथ रखा कि खौफ ना कर। अजीजों, आज भी मसीहा जब हमारी जिंदगियों में आते हैं, यीशु मसीह नासरी, तो जीसस हम पर अपना दाहिना हाथ रखते हैं और हमारी जिंदगियों से खौफ के स्पिरिट को खत्म करते हैं। आज इस बात को अपने दिल में रख लें, खौफ एक स्पिरिट है। जी हाँ, खौफ एक स्पिरिट है। खौफ एक ऐसी अबलीसी नापाक कुव्वत है जो जिंदगियों को अफसुर्दा करती है। खौफ एक ऐसी अबलीसी ताकत है जो जिंदगियों के अंदर मायूसी पैदा करती है। खौफ हमारी जिंदगियों से चैन को छीन कर खौफ की स्पिरिट ले जाती है और हमें रंजीदा करती है। हमेशा यीशु मसीह नासरी जब भी किसी पर जाहिर होते हैं तो उन्हें कहते हैं, खौफ ना कर। जब मुकद्दसा मरियम के पास फरिश्ता को भेजा गया, तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि खुदा ने फरिश्ता के वसीले मुकद्दसा मरियम से कलाम किया कि खौफ ना कर, खौफ ना खा। अगर यीशुआ की किताब को आप देखें तो यीशुआ परेशान था जब मूसा मसीह में सो चुके थे, यहोवा खुदा में सो चुके थे, तो यीशुआ परेशान था कि अब कैसे इस बड़ी कौम को वादा की सरजमीन में हम लेकर आएंगे। तो यहोवा खुदा यीशुआ से यूं कहते हैं, यीशुआ खौफ ना कर, मत डर, मैं तेरे साथ हूँ। अगर यशाया नबी का सहीफा आप पढ़े तो उसमें भी आपको यूं मिलेगा, चूंकि यशाया नबी के सहीफा में भी यहोवा खुदा अपने लोगों से बात करता है
چونکہ اس کے لوگ اس کی حضوری میں آ کر گڑ گڑاتے ہیں تو وہاں پر بھی خدا بات کرتے ہیں. اور اگر آپ شام 91 کو دیکھیں، زبور 91 کے اندر لکھا ہے چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا. یعنی کہ خدا ہمیں ہر طرح کی ابلیسی قوت سے اور بیماریوں سے اور خوف کی تاثیروں سے چھڑانے کی قدرت رکھتا ہے. آج انسان خوف کی وجہ سے، جی ہاں، آج انسان خوف کی وجہ سے مسیح سے جدا ہو چکا ہے. خوف ہماری زندگیوں کے اندر سے روحانی ماحول کو ختم کر دیتا ہے. اگر آپ کی زندگی میں خوف ہے تو آپ دلیری کے ساتھ دعا نہیں کر سکتے، آپ دلیری کے ساتھ مسیح کو واچ نہیں کر سکتے، آپ دلیری کے ساتھ کلام نہیں پڑھ سکتے، آپ دلیری کے ساتھ ایونجلزم نہیں کر سکتے، آپ دلیری کے ساتھ انجیل نہیں پھیلا سکتے. جی ہاں، خوف کو آج یسوع کے نام سے ہم نے جڑ کرنا ہے اپنی زندگیوں سے. یوحنا چاہے مسیحا کا رسول تھا تو بھی مسیح کے جلال کو برداشت نہ کر پایا، خوف زدہ ہو گیا. اس وقت یوحنا کے اوپر تو خوف کی اسپرٹ نہیں تھی، صرف وہ بدنی طور پر اور روحانی طور پر مسیح کے جلال کو برداشت نہ کر پایا. لیکن جو جسمانی بدنوں کے اندر آج دنیا داری کے اندر دنیا میں رہتے ہوئے دنیا دار لوگوں کے اندر جو خوف پایا جاتا ہے وہ ایک ابلیسی اسپرٹ ہے. اس خوف کو جو دنیا دار لوگوں کے اندر پایا جاتا ہے وہ ایک ابلیسی تاثیر ہے، ابلیسی اسپرٹ ہے، شیطانی قوتیں ہیں جو زندگیوں کے اندر خوف پیدا کرتی ہے. جی ہاں عزیزو، اس بات کو اپنی زندگی میں لے لیں، اپنی زندگی میں لے لیں کہ خوف جو ہے وہ ہماری زندگی کو ڈسٹرب کرتا ہے. جی ہاں، خوف ہماری زندگی کو ڈسٹرب کرتا ہے، خوف ہمیں پریشان کرتا ہے، خوف ہمیں رنجیدہ کرتا ہے. یوحنا رسول کی پر جب مسیحا روحانی طور پر جلال میں یوحنا کو نظر آئے تو یوحنا مسیح کے جلال کو برداشت نہ کر پایا اور مسیح کے قدموں میں یوحنا گر گیا. اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ اس نے یہ کہہ کر مجھ پر اپنا داہنا ہاتھ رکھا کہ خوف نہ کر، میں اول اور آخر اور زندہ ہوں، میں مر گیا تھا اور دیکھ عبدالآباد زندہ رہوں گا. یسوع مسیح ناصری یوحنا سے کہتا ہے کہ تو خوف نہ کر. جی ہاں، اس نے یہ کہہ کر مجھ پر اپنا داہنا ہاتھ رکھا کہ خوف نہ کر، میں اول اور آخر ہوں. یسوع مسیح ناصری اپنے اتھارٹی، اپنے جلال کو، اپنی اتھارٹی کو یوحنا پر ظاہر کرتے ہیں کہ یوحنا خوف نہ کر، میں ہی تیرا روحانی ٹیچر اور تیرا خداوند اور تیرا منجی ہوں، میں اول اور آخر، آگے لکھے ہے، اور زندہ ہوں. یسوع مسیح ناصری یوحنا کو بتا رہے تھے کہ میں مر گیا تھا اور اب میں زندہ ہوں، اور آگے لکھا ہے میں مر گیا تھا. جی ہاں، دوبارہ سے وہی الفاظ جو میں نے ابھی آپ کو بتائے ہیں. یسوع نے کہا اور میں زندہ ہوں، میں مر گیا تھا اور دیکھ عبدالآباد زندہ رہوں گا. یسوع مسیح ناصری یوحنا سے کہتے ہیں کہ میں اس زمین پر اپنے بدن کا کفارہ دینے آیا، اپنی جان کا کفارہ دینے آیا. اور یوحنا رسول سے مسیحا یوں کہتے ہیں کہ میں مر گیا تھا لیکن اب میں زندہ ہوں اور عبدالآباد میں زندہ رہوں گا. جی ہاں، اب جیزس اس زمین پر دوبارہ آنے کو ہے، لیکن دوبارہ سے وہ صلیب پر چڑھنے کے لیے نہیں بلکہ اپنے دلہن کو لینے کو آنے کو ہے، اور بڑے جلال کے ساتھ، جاہو جلال کے ساتھ مسیحا اپنی دلہن کو لینے آنے والا ہے. اے میری بیٹی، اے میرے بھائی، اس بات کو اپنی زندگی میں لے لیں، مسیحا جلد آنے والے ہیں.
اور یسوع مسیح ناصری یوحنا سے کہتے ہیں کہ میں مر گیا تھا لیکن اب میں زندہ ہوں. اور یوحنا کہتے ہیں، یوحنا رسول سے مسیحا کہتے ہیں، یسوع مسیح ناصری کہتے ہیں کہ اب میں عبدالآباد زندہ رہوں گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ مسیح کے نام سے اور مسیح یسوع کے کلام سے اور مسیح یسوع کی آواز سے برکت پائیں یوحنا رسول کی طرح، تو اس بات پر یقین رکھیں کہ ہمارا مسیحا ہمارے گناہوں کی خاطر مر گیا لیکن اب وہ زندہ ہے اور عبدالآباد زندہ رہیں گے. اور آگے لکھے اور موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں. جیسس یوں کہتے ہیں کہ موت اور عالم ارواح کی کنجیاں، جیسے یوحنا اگر ہم اناجیل کو دیکھیں تو وہاں پر ہمیں ملتا ہے کہ یسوع مسیح ناصری یوں کہتے ہیں کہ قیامت اور زندگی تو میں ہوں. جی ہاں، قیامت اور زندگی تو میں ہوں. یسوع مسیح ناصری نے کہا کہ قیامت اور زندگی میں ہوں. سب کچھ جیسس کے پاس ہے، سارے اختیار یسوع کے پاس ہے. اے میری بیٹی، اے میرے بیٹے، یسوع کے قدموں میں آ. جیسس تجھے بھی اختیار دینا چاہتا ہے. یسوع مسیح ناصری یوحنا سے یہ کہہ رہے تھے کہ اب سارے اختیار میرے پاس ہے. جیسے ازل سے سارے اختیار میرے پاس تھے، اب بھی وہ اختیار میرے پاس آ چکے ہیں. باغ عدن کے اندر جب گناہ ہوا تو آدم کے گرنے کے سبب سے ابلیس نے آدم سے اتھارٹی کو چھین لیا اور اس اختیار کو دوبارہ سے جیسس نے بحال کیا. اور یسوع نے یوحنا رسول سے کہا کہ خوف نہ کر، میں زندہ ہوں، میں اول اور آخر ہوں. میں مر گیا تھا لیکن دیکھ اب میں زندہ ہوں. اب میں مرنے کا نہیں، میرے اندر یہ قوت ہے، میرے اندر یہ زور ہے، میرے اندر یہ طاقت ہے، میرے اندر یہ پاور ہے. اب میں زندہ رہوں گا، عبدالآباد میں زندہ ہوں. اور یسوع مسیح ناصری یوں کہتے ہیں اور موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہے. یعنی دنیا کے، آسمانوں کے، زمین کے سارے اختیار مسیحا کہتے ہیں کہ میرے پاس ہے. اے میری بیٹی، اے میرے بیٹے، یہی اختیار یسوع مسیح ناصری آج ہمیں دینا چاہتے ہیں. اگر لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کے اندر آپ اس کی اسٹڈی کریں تو وہاں پر لکھا ہے کہ دیکھو میں نے تم کو اختیار دیا کہ سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو اور دشمن کی ساری قدرت پر غالب آؤ. جی ہاں، یسوع مسیح ناصری نے اپنے شاگردوں کو اختیار دیا. آج بھی جیسس اپنے مقدسین کو اختیار دیتے ہیں. اور اختیار کیا ہے کہ سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو اور دشمن کی ساری قدرت پر غالب آؤ. آج ہمیں یسوع مسیح ناصری اختیار دینا چاہتے ہیں. اختیار ہمیں تب ملے گا جب ہم مسیح کے اختیار کو سمجھ آئیں گے. کئی دفعہ ہم سوچتے ہیں کہ شاید ہمارا مسیحا محدود ہے، نبیوں کی طرح ہے. نو، یسوع مسیح ناصری نبیوں کی طرح نہیں بلکہ نبیوں کو بنانے والا ہمارا مسیحا ہے. یسوع مسیح ناصری نے نبیوں کو زندگی بخشی اور دنیا کے جو نبی تھے وہ بھی یسوع کے آگے جھکتے تھے. اس لیے جیسس نبی نہیں بلکہ جیسس خداوند ہے اور مسیحا ہے. اپنے بچوں کو نجات، اپنے لوگوں کو یسوع مسیح ناصری بخشتے ہیں. یسوع مسیح ناصری اس لیے اس زمین پر آئے تاکہ ہر شخص کی توبہ تک نوبت پہنچے. جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. آج ضروری ہے آپ اور میں ہم سب اس بات کو سمجھ جائیں کہ یسوع مسیح ناصری ہمارے شافی، ہمارے منجی، ہمارے بادشاہ اس زمین پر اس لیے آئے تاکہ یسوع مسیح ناصری ہمیں اختیار دے. جو اختیار ہم سے چھن چکا تھا، جو اختیار ہم سے ختم ہو چکا تھا، اس اختیار کو یوحنا رسول پر یسوع نے ظاہر کیا کہ موت اور عالم ارواح کی کنجیاں، لکھا ہے موت اور عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہیں. اور جو کنجیاں ہیں، چابی ہے، یہ اختیار کو شو کرتی ہے. چابی اختیار کو شو کرتی ہے. جن کے پاس چابی ہوتی ہے وہ جب اسے یوز کرتی ہے تو چابی کو یوز کرنے سے ہم چیزوں کو کھلا ہوا دیکھتے ہیں.
लेकिन जिनके पास चाबी नहीं होती वो ताला नहीं खोल सकता, डोर नहीं खोल सकता, डोर लॉक रहते हैं। और जो ही चाबी का इस्तेमाल होता है तो फिर उसके बाद आप अपने दरवाजे से एंटर होकर आप आगे अपने होम के अंदर, अपने रूम के अंदर जा सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपके पास इख्तियार होना बहुत जरूरी है। ये जो कुंजियां हैं ये इख्तियार को शो करती है। मसीह ने कहा कि आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मेरे पास है। अगर आप आसमानी और जमीनी बरकतों को हासिल करना चाहते हैं तो आइए यीशु के कदमों में, आपको मसीहा आसमानी और जमीनी इख्तियार बख्शेगा। जी हाँ, आपको मसीहा आसमानी और जमीनी इख्तियार बख्शना चाहता है। आपकी जिंदगी के अंदर मसीहा आसमानी और जमीनी इख्तियार पैदा करना चाहता है। यीशु मसीह नासरी मर गए थे लेकिन अब वो जिंदा है। इस हकीकत को समझ जाए, इस हकीकत को अपनी जिंदगी में ले ले कि यीशु अब जिंदा है। अब यीशु मसीह नासरी मरने को नहीं, अब वो अब्दुल आबाद जिंदा रहेंगे। आज इन बातों को हमने अपनी जिंदगी में ले लेना है कि हमारा मसीहा जिंदा है। अगर यीशु जिंदा है तो यीशु मसीह नासरी आपको ब्लेस करने की, आपको इख्तियार देने की कुदरत रखते हैं। अगर यीशु मसीह नासरी जिंदा है तो आपकी जिंदगी के अंदर से हर तरह की मुर्दा चीज को खत्म करने की कुदरत रखते हैं। अगर यीशु मसीह नासरी जिंदा है तो आपके हालात बदलने की कुदरत रखते हैं। अगर यीशु मसीह नासरी जिंदा है तो आपकी जिंदगी को ब्लेस करने की कुदरत रखते हैं। ऐ मेरी बेटी, ऐ मेरे भाई, अपनी जिंदगी पर गौर कर। जी हाँ, अपनी जिंदगी पर गौर कर, किस तरह आप और मैं हम अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। आज जरूरी आप और मैं हम इस बात पर गौर करें कि हमारा मसीहा जिंदा है और हमें वॉच करता है, हमें सुनता है, हमें देखता है। कई दफा हम भूल जाते हैं कि हमारा यीशु जिंदा है, जिसकी वजह से हम गुनाह में गिर जाते हैं। अगर आज आप चाहते हैं आप बहाल हो जाए तो जरूरी है कि आप मसीहा के इख्तियार को समझें। जब आप यीशु के इख्तियार को समझेंगे यीशु आपकी जिंदगी बदल देंगे। जी हाँ, जब आप यीशु के इख्तियार को समझ जाएंगे तो जीसस आपकी जिंदगी बदल देंगे। आपकी जिंदगी चेंज हो जाएगी, आपकी जिंदगी के अंदर बरकतें आ जाएंगी, आपकी जिंदगी के अंदर बहाली आ जाएगी। आइए मैं चाहता हूँ हम सब अपनी आंखें बंद करेंगे, हम सरों को झुकाएंगे और हम दुआ करेंगे कुछ देर के लिए। समझिए इख्तियार को जो मसीहा ने आपको और मुझे इख्तियार बख्शे, उसे समझिए और कहीं पाकरू मसीहा के इख्तियार को समझने की मुझे कुव्वत, अक्ल और दानिश अता कर। जी हाँ, यीशु के इख्तियार को समझने की मुझे कुव्वत अता कर, मुझे पावर इख्तियार अता कर। जिसके पास छोटा इख्तियार नहीं, यीशु ने कहा आसमान और जमीन का कुल इख्तियार, सारा इख्तियार यीशु ने कहा मेरे पास है। आसमान का भी, जमीन का भी कुल इख्तियार यीशु ने कहा मेरे पास है। क्या आप जानते हैं मसीहा के अंदर एक बड़ा इख्तियार है और वो इख्तियार यीशु आपको देना चाहते हैं। आपके जिंदगी के अंदर बहाली जीसस पैदा करना चाहते हैं, आपके जिंदगी में जीसस आज़ादी को पैदा करना चाहते हैं, आपके अंदर मसीहा दिलचस्पी रखते हैं। आइए आंखें बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे और हम दुआ करेंगे। कुछ देर के लिए सब आंखें बंद करें, संजीदगी के साथ अपने सरों को झुकाएं और हम दुआ करेंगे। हालेलुया, प्रेज गॉड, थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू फादर। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। हालेलुया, यीशु बादशाह।